الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن آمنوا بمثل ما آمنتم فقد اهتدوا قال الله تعالى ومن يشاكك الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصليه جهنم وساءت مصيرا وقال الله تعالى رضي الله عنهم ورضوا عنه وقال الله تعالى محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم وقال صلى الله عليه وسلم إذا رأيتم الناس يسبون أصحابي فليظهر العالم علمه أو كما قال صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قابل صد احترام شمع محفل محترم لدھیانی صاحب، اکابرین امت، مشائخ اعظام، قرآن و سنت کے تعلیم کے علمبرداروں اور عشاق صحابہ، اللہ تعالیٰ ہمارے ایمان کی تکمیل جو عشق صحابہ ہے، محبت صحابہ ہے، اللہ عام سب کی دلوں کو رسول اللہ کے ان لاڈلوں کی محبت سے لبریز فرما۔ میرے بھائیو، ایک وہ وقت بھی تھا جب ہم اسمبلی میں تھے، ہم صحابہ کرام کی عزت کی بھیک مانگتے تھے۔ یقین جانیے، خدا کی قسم، اسمبلی کے در و دیوار گواہ ہے، جب ایک بندے نے رسول اللہ کے صحابہ کی توہین کی، میں بذات خود اس دن پتہ نہیں کیا ہوا، انسان پھر صحابہ کا مسئلہ جب آتا ہے، ایک مسلمان پھر وہ صبر بھی نہیں کر سکتا۔ یقین جانیے، اس دن اسمبلی میں ہم اس طرح نکل گئے کہ 3 دن تک مکمل طور پر اسمبلی کو ہم نے بلاک کر دیا، اور پوری تاریخ میں نے کم از کم کسی کی ذات کے حوالے سے اتنی جذبات کا اظہار نہیں کیا جب ایک بار میں ابھی نام اس لیے نہیں لیتا کہ حکمت کا تقاضا یہ ہے، اب وحدت کا اور اس بل کے حوالے سے بھی کہتا ہوں، ہم چاہتے ہیں کہ ان لوگوں کو بھی جو ہمارے اور آپ کے درمیان معہود ہے صحابہ کے مخالفت کے حوالے سے، خدا کی قسم میں چاہتا ہوں کہ ان کو سامنے لاؤں اور صحابہ کا بل انہی کے ذریعے سے سینٹ سے پاس کروا دوں، یہی چاہتا ہوں، اسمبلی کے نہیں، کیبنٹ کے فلور پر ایک بندہ نے شدید ہرزہ سرائی کی اسی بل کے حوالے سے، کیونکہ پھر اس دن کیبنٹ میں میرے ساتھ اسد محمود صاحب بھی نہیں تھے، عبدالواسی صاحب نہیں تھے، میں لادا تھا۔ میں نے سوچا کہ کیا کروں،
बहरहाल मैंने कोशिश की कि देकर तमाम मेंबर तमाम वज़रा की सरे से उस तरफ से तवज्जो हटा दो ताकि ये चीज माबही निज़ा ना बन जाए। और वो बंदा हमारे दोस्त जानते हैं, सिर्फ एक बंदा था। और तब को यह भी पता है हमारे असेंबली चू चू का मुरब्बा भी है। ये तो हल हमारे मेंबरान साहबान असेंबली में कहते हैं हम सेकुलर हैं। यकीन जानिए वो क्या कहते हैं, यार अगर आप सेकुलर हैं तो फिर पाकिस्तान में आप क्या करते हैं? पाकिस्तान सेकुलरिज्म के नाम पर बना था। तकसीम हिंद तो इसी फार्मूले पर तुमने किया कि हम सेकुलर नहीं है, हम मुसलमान हैं और पाकिस्तान एक मजहबी रियासत होगा, एक इस्लामी स्टेट है, एक मजहबी स्टेट है, एक नजरियात स्टेट है। और नजरियात स्टेट ये तब होगा जिसमें अबू बकर सदीक का बोलबाला हो, जिसमें उमर फारूक का बोलबाला हो, जिसमें उस्मान गनी का बोलबाला हो, जिसमें अली मुर्तजा का बोलबाला हो, जिसमें अमीर माविया का बोलबाला हो। तकबीर, तमाम सहाबा के शाने साहब मौलाना मुफ्ती अब्दुल शकूर साहब, जमीयत उलमाए इस्लाम, इसमें क्या फर्क है? हम सहाबा में मोहब्बत के हवाले से किसी तफरीक के कायल नहीं है। नफ्स फजीलत में जिस तरह अल्लाह ने फरमाया तिल का रसूल फज़लना बादहुम अला बाद, जिस तरह हमारे उलमा तमाम का यही अकीदा है उम्मत का कि नफ्स फजीलत में तमाम अंबिया बराबर है, इसी तरह नफ्स फजीलत में तमाम सहाबा बराबर है। नफ्स फजीलत में सबके सब बराबर है। हाँ वलियत इसमें कोई शक नहीं, अबू बकर है, अबू बकर है, इसमें कोई शक नहीं। और फिर उसके बाद जिसके सामने शैतान आने की जुर्रत नहीं कर सकता, तुम कौन हो कि उमर फारूक को नहीं मानते? न मानो, तुमके न मानने से क्या बनता है? नारे तकबीर, शाने साहबा, शाने साहबा। यकीन जानिए अल्लाह के फजल और करम से यह बिल पास होगा। आज ठीक है सिर्फ कौमी असेंबली ने ऐवान बाला बाकी है, मैं उसमें जा सकता हूं अल्हम्दुलिल्लाह, मैं उसमें जा सकता हूं। लेकिन मौलाना फजल रहमान के बगैर हम मसला यह है कि मौलाना साहब को अल्लाह ताला ने वो जबान दिया है कि वो दुश्मनों को भी राजी करा सकते हैं, तो बगैर उसके तो हो नहीं सकता, मजबूरी है। अल्लाह करे कि जल्द अल्लाह उनको सिहत दे, वरना आज वो यहां तशरीफ फरमा जरूर होते। तो इंशाअल्लाह मैं खुद जाकर असेंबली के सेनेट के फ्लोर पर, और मौलाना साहब को सिर्फ इतनी जरूरत है हमें कि वो सेनेट के चेयरमैन साहब अच्छा आदमी है, अल्लाह खुश रखे, अच्छा आदमी है। और सेनेट में भी इंशाअल्लाह हमारी अक्सरियत है, इसमें कोई शक नहीं, पीडीएम की अक्सरियत है, वो दिन नहीं है अब। तो इंशाअल्लाह सेनेट में कामयाब करा के पास करवा देंगे। खुदा ना करे तो फिर असेंबली तो किसी ने हमसे, तो असेंबली तो हमारा अपना है, अब कौन है वो असेंबली में नहीं सहा। इसी तरह जिस तरह आजकल इजलास चल रहा है, अल्लाह के फजल और करम से डिप्टी स्पीकर भी हमारा है, स्पीकर भी हमारा अपना है, कोई बात नहीं। तो एजेंडे पर लाने के लिए मैं कोशिश करूंगा इंशाअल्लाह, और फिर मौलाना साहब की हिकमत अमली इंशाअल्लाह रंग लाएगी और तमाम पार्लियामेंट मुस्तफा पास करेगा इंशाअल्लाह। सहाबा का जो गुलाम है, सहाबा का जो गुलाम है, आज के बाद सहाबा का जो गुलाम है, आज के बाद मैं ऐलान करता हूं कि जंगवी का रूह कब्र में खुश होगा। नारे तकबीर।
سورج چاند رہے گا مفتی تیرا نام رہے گا، جب تک سورج چاند رہے گا مفکر اسلام مفتی محمود، مفکر اسلام مفتی محمود، مفتی عبدالشکور صاحب، جھگلی جھگلی تیرا قافلہ، جھگلی تیرا قافلہ، جھگلی تیرا قافلہ، جھگلی تیرا قافلہ۔ اور وہ دن تو باقی ہے انشاءاللہ، وہ دن آنے والا ہے انشاءاللہ کہ سینٹ پہ جب یہ قانون پاس ہو کر اور قانون پاکستان بن جائے گا، ناموس صحابہ کے شہداء اپنے قبروں میں اچھل کود کر خوشی منائیں گے انشاءاللہ۔ شہداء ناموس صحابہ، شہداء ناموس صحابہ، شہداء ناموس صحابہ، شہداء ناموس صحابہ۔ تو ہماری ایک جان ہے، اگر اللہ تعالیٰ لاکھوں جان دے ناموس صحابہ پر قربان ہو جائے کوئی بات نہیں، تو انشاءاللہ ہمیں جو ایمان نصیب ہے یہ کس کی برکت سے ہے؟ یہ کون سا دوست ہوگا جو کہتا ہے کہ میں مسلمان ہوں صحابہ کرام کو نہ مانے؟ وہ تو کیا ہو سکتا ہے؟ ہو سکتا ہے یہ جو صحابہ نہیں مانتے حقیقت میں رسول اللہ کو نہیں مانتے، بے شک حقیقت میں رسول اللہ کو نہیں مانتے۔ یاد رکھو، ہم صحابہ کے ناموس پر مر مٹنے کے لیے بلکہ اپنے آپ کو حضرت امیر ماں کے ناموس پر، اس سے لے کر صدیق اکبر تک جس طرح امیر حمزہ نے جنگ احد میں اپنے آپ کو کٹوا دیا تھا، ہم تمام صحابہ کے ناموس پر اپنے آپ کو اس طرح کٹوانے کے لیے بھی تیار ہیں۔ علی معاویہ، علی معاویہ، علی معاویہ، علی معاویہ۔ تفریق نہیں بھی، اس کے بعد ہم سب ایک ہیں، اس کے بعد ہم سب ایک ہیں، ناموس صحابہ کے لیے سب ایک ہے، ناموس رسول اللہ کے لیے سب ایک ہے، ناموس انبیاء کے لیے سب ایک ہے، کوئی تفریق نہیں۔ لوگ کہتے ہیں مسلمانوں میں تفریق ہے، کوئی تفریق نہیں، اس چیز پر ہم ایک ہیں، ایک ہیں۔ اختلاف رائے علیحدہ چیز ہے، اختلاف رائے علیحدہ چیز ہے، وہ تو ہوگا، وہ تو کوئی گناہ نہیں ہے، لیکن جو گناہ ہے وہ عظمت صحابہ کے کا جو انکار ہے وہ گناہ ہے۔ وہ صحابہ کے ناموس، انبیاء کے ناموس، اس حوالے سے ہم ایک ہیں، اور آج کے بعد پورے پاکستان میں گلی گلی تک آپ اس پیغام کو پھیل جائے کہ جب تک یہ بل پاس نہیں ہوگا انشاءاللہ آرام سے نہیں بیٹھیں گے، انشاءاللہ نہیں بیٹھیں گے انشاءاللہ۔ اور یہ صرف جو ایک شعلہ تک نواز جنگوی وہ نہیں، اب وہ پورے پاکستان میں پھیل گیا انشاءاللہ، اور وہ اب اسمبلی کو اور اسمبلی کے در و دیوار ہلا کر اور سینٹ کے در و دیوار ہلا کر صحابہ کے ناموس کا بل پاس ہوگا انشاءاللہ۔ تو بہرحال اب ہمارا وہاں اجلاس جاری ہے، میں تو آپ سے اجازت مانگوں گا، جو بھی دینی کاز ہو اس حوالے سے مولانا صاحب نے ہمیں صاف ہدایات کی ہے کہ جمعیت علماء کا کوئی بھی ممبر اسمبلی کے فلور پر پھر وہ صرف یہ نہیں کہے گا کہ میں دیوبندی ہو، جو مذہب کا مسئلہ جب بھی کسی فرقے کا ہوگا اس کے لیے آپ سپاہی بن کر اس کا دفاع کریں گے۔ ہم اہل حدیث کے حوالے سے ہمارے بریلی بھائیوں، ہمارے دیوبندی تو ہم سب دیوبندی ہے، وہ علیحدہ بات ہے، لیکن دیوبندیت بھی، بریلیت بھی، اہل حدیث بھی، ہم سب ایک ہے بنیادی عقائد میں، اور اس میں کوئی تفریق نہیں ہے۔ جو متفق کا نکات ہے باعث وہ بھی سب کو معلوم ہے۔ آئین پاکستان پر ہم سب ایک ہیں، اور اس پہ صاف لکھا ہے قرآن و سنت کے خلاف قانون نہیں بنے گا، اس کا راستہ آئندہ کے لیے انشاءاللہ روکیں گے اللہ کے فضل و کرم سے۔ اور جو قوانین بنے ہیں
मुफ्ती महमूद के बरकत से, हमारे अकाबिर के बरकत से इंशाअल्लाह किसी को मेरी आंख से उसकी तरफ देखने की इजाजत हम नहीं दे सकते। तो हम तमाम शायरुल्लाह का, तमाम मुकद्दसात का दिफा हम जानते हैं अल्लाह के फजल करम से, और जहां वो दिफा, हम दिफा के लिए जंग लड़ेंगे अल्लाह के फजल करम से, आई जंग लड़ेंगे, कानूनी जंग लड़ेंगे, और इंशाअल्लाह इस जंग में हम सरखरू होंगे और पाकिस्तान का मुकद्दर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह का जो हकीकी निजाम है वो पाकिस्तान का मुकद्दर होगा। और जो निजाम अबू बकर सिद्दीक ने अपने जान माल धन की कुर्बानियों से सदीक अकबर ने चाशुई आलम पहलाया था, वो निजाम पाकिस्तान का मुकद्दर होगा। और खुलफाए राशिदीन का जो निजाम है, वो दीन है, वो पाकिस्तान का मुकद्दर होगा। इसी बुनियाद पर पाकिस्तान को आजाद किया था हमारे काबिर ने, और जो पाकिस्तान के आजादी के लिए, इस मुल्क वतन की आजादी के लिए शोहदा ने जो खून दी है, उन खून की आबियारी से इस चमन को इंशाल्लाह आबाद रखेंगे। और पाकिस्तान के लिए हम दुआ गो हैं कि अल्लाह इसको पूरी दुनिया के लिए अजीम इस्लाम का किला बनाए और पाकिस्तान अल्लाह ताला अमन का गहवारा बनाए। वो आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। मुफ्ती अब्दुल शकूर